معزز سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں جلیس رضا رامپوری، آپ کی خدمت میں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ کا ہمارے چینل پر ویلکم استقبال اور خیر مقدم ہے۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو شاد و آباد رکھے۔ یہ کولکاتہ سے عبدالستار صاحب سوال کرتے ہیں کہ زید کی سگی نانی کا انتقال ہوا تو زید کے نانا نے زید کی سگی پھوپھی سے نکاح کر لیا، جس سے ایک لڑکی پیدا ہوئی۔ اب اس لڑکی سے زید شادی کر سکتا ہے یا نہیں، یہ ان کا سوال ہے۔ تو دیکھیے، اس سوال کا جواب ہم آپ کے سامنے بالتفصیل پیش کریں گے، آپ جواب کو غور سے سنیں، توجہ کریں۔ دیکھیے، مسئلہ یہ ہے کہ زید اس لڑکی سے نکاح نہیں کر سکتا ہے، اس لیے کہ وہ لڑکی زید کی اللاتی خالہ ہے، اور اللاتی خالہ حقیقی خالہ کے حکم میں ہوتی ہے۔ جس طرح حقیقی خالہ سے نکاح حرام ہے، اسی طرح اللاتی خالہ سے بھی نکاح حرام ہے۔ تو دیکھیے، بات آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی، جس طریقے سے حقیقی خالہ سے نکاح حرام ہے، اس طریقے سے ہی اللاتی خالہ سے بھی نکاح حرام ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔